السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اج اس آ گئے کوئی کپڑے شپڑے گنا نہ کوئی پینٹ شرٹ یار پھٹی ودی ائی اسا کے کوئی وندے نویں گنا ایتھا تا ہے بالکل سستا سامان ہے. اے تا کوٹن پینٹا جوتے شرٹا جوتے سب ایڈو کھڑے نے بھی پسند آنے پن ایڈو ہم دیکھنے کوئی چنگا مل ونے تا. اے تو زبردست ہے سب این اے پسند اے این قیمت 100 ریال مناسب بالکل 90 ریال دے 90 ریال این جوتے کیڑے گنو یار کچھ سمجھ نہیں آنی پئی. اے کتنے دن 85 ریال 40 ریال دیا پینٹ شرٹ اے 35 ریال دا شارٹ اصا ہوں کہڑا گنو اصا گلیں دے ودن جو کہڑا چنگا لبتے اصا گنو اصا چنگا ودا گلیں ایڈے اے وی کھڑن پینٹا شرٹا ہن سستے پوچھا نہ کرو ریٹ 75 ریال دی. اے پینٹ اتنے ریٹ ہیں انہوں نے لنڈے جو ہیں لگتا ہے میرے کو لنڈے جو ہیں میلیاں تھیں کھڑے سارے ڈاد مال اے پہ ڈاڈا ریال اللہ اسا ڈا ریال اللہ تو نہیں پہنے بھائی جان اسا تو برینڈڈ پہ سوں برینڈڈ جیرا 5 ریال دا ملے او برینڈڈ پہنے 20 ریال والے یہ کوئی نہیں گھندے اگر تو ساری ویڈیو اچھی لگتی ہو سارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیتا کرو لائک کیتا کرو اصا تہاڈے واسطے میں اچھی اچھی ویڈیو محنت کر کر تے بڑھانے لوگوں کو گاڑیاں مانگ مانگ تے اصا اپنے کام کرنے ہیں پورے 40 ریال دی یار میں گھننے اصل جو کیا سلین ریگزین سلین والا کیا تھل سلین او یعنی جڑی کم ہے جی یعنی چنگی چگ تگ یار پینٹ جڑی اصل چس نہیں کرنا پینٹ چس نہیں کرنا اے کھڑے اے زبردست ان کو چنگیا ہیں شکل کو اچھا لگدی پن اے دیکھو اے اوتے بھی پن تے ہن مہنگیا 65 ریال دی 100 ریال دی ایو مسئلہ ہے بس جتھا ہن پسند ہے چیز او مہنگی ہے اے 60 ریال دی اے بھی صحیح ہے اے بھی زبردست ہے ایرا تے جو ہے کیا گنی نو ایک اے گندے ایک گھنے شارٹ یعنی چڈی دس از چڈی ایک چڈی گھنی ہے اے جتیاں پہن اتنے جتیاں تو بہت خوبصورت ہیں ماشاء اللہ. باقی پینٹا یہ پرانے لگتے ہیں پینٹا میرے کو پتہ نہیں میرے کو لگتے ہیں پرانے یا ہیں پرانے میں گننا ہے اصل واسکٹ میں کہ چلو ایک واسکٹ گنا کہیں ملے بندہ فارغ جلا ہوں تو پاتی گیا واسکٹ یار نہیں ملی تو پینٹا ہی گھن دے ان شاء اللہ ایک پینٹ گھنی ہے ایک شرٹ تو ایک نکر تو بیا کیا ہے بیا کو جی کہیں جوتی گھنوا تو جوتیاں ہیں مہنگیاں جوتیاں تو پسند آنے تو جوتیاں ہیں مہنگیا یہ شن تے بیگ بیگ کیونکہ اتنا وڈا کم لینا بندے دا اے بیلٹ اے بیلٹ اے پینٹا پینٹ او زبردست ہیں او زبردست نے 100 ریال دیا اے بل بالاں دا سامان ہے بال ساڈے ہیں کہ نہیں تھا اسا کیت واسطے ہیں نا بالاں دا سامان سب کو ضرورت ہے کہ نا بال اللہ سے جیسے اتنا تو اللہ گھنسو اسا کیونکہ بال ساڈے اتنا ہیں کہ نا اسا ہی خاص بالاں دا سامان گھن دے ہی نہیں ویسے ہوں تو آپ کو دکھاؤں تو ہیں بڑے خوبصورت اللہ سے جیسے نا اتنا زال تو اللہ اسا گھنسو بالاں دا سامان ایڈے عورتوں کا سامان اڈے میں نہیں ملتا عورتیں زیادہ نہیں کیونکہ رش ہے یہ بالاں دے فراق یہ بالاں دے کپڑے یہ کپڑے سارے بالاں دے بچوں دے یہ بیگ اور سب کو پسند نہیں ہے اصل باہر آتے پہ اگر ساری ویڈیو اچھی لگے سارے چینل کو سبسکرائب کرو لائک کرو شیئر کرو ایویں تہاڈے واسطے اچھا اچھا ویڈیو اصل گھنتے اندر آئے سوں ایویں تہاڈے واسطے اچھا اچھا ویڈیو گھنتے اندر آئے سوں
اگر تو کو پسند آمین سارے یوٹیوب چینل کو لائک کرے سو سارے چینل کو سبسکرائب کرے سو انشاءاللہ تب تک کے اجازت اللہ حافظ تو ویڈیو اچھی لگی ہو سارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرے سو لائک تو شیئر کرتے ہیں مارکیٹ کو سا باہر نکلے وے کیونکہ اس کو جڑا سامان گھنڑا سو کینے ہن مارکیٹ تو باہر ویندے پیا سان جڑا سامان گھنڑا ایسا نہ اس کو سامان تا ملیا کینی اساں ویندے پے باہر کیونکہ کیمرہ جڑا گھنڑا آیا ہم او میں کو کینے ملیا کیونکہ اے ماس پاونی تھا لازم نہ پیسہ 1000 ریال لگی رہا میں مجبوری کون پاونا پندے پاتی وینے اگر اساں دی ویڈیو اچھی نہ وی لگے ول وی اچھی کر تے ڈٹھا کرو یار اساں کتنی محنت کرنے ویڈیو بنے نے تو دیکھ تے تساں دیکھ دینی یار تے بڑی حد والی گل ضرور دکھائے سر